بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہاتھ پکڑ کر جنت میں داخل کراؤں گا۔ سید نامونیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے صبح کے وقت کہا رضیت باللہ ربن و بالاسلام دینن و بمحمد نبیًا، میں اللہ کے رب ہونے، اسلام کے دین ہونے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبی ہونے پر دل و جان سے راضی ہوں، ایسے شخص کا میں ضامن ہوں، میں ضرور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے جنت میں داخل کروں گا۔ سبحان اللہ۔